أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. ألم تر, کیا تو نے دیکھا نہیں, ان اللہ انزل من السماء ماء, کہ اللہ تعالی نے نازل فرمایا آسمان سے پانی. الم تر ان اللہ انزل من السماء ماء, کیا تو نے دیکھا نہیں کہ اللہ نے نازل فرمایا آسمان سے پانی, یعنی بارش برسائی. فاخرجنا به ثمرات, پس نکالا ہم نے اس کے ذریعے, اس پانی کے ذریعے, ثمرات, پھلوں کو, مختلفاً الوانوہا, کہ مختلف ہیں ان کے رنگ. الوان جمع ہے لون کی, رنگ کو کہتے ہیں. فاخرجنا به ثمرات مختلفاً الوانوہا, بس ہم نے نکالے اس کے ذریعے ایسے پھل کے مختلف ہیں ان کے رنگ. بھئی یہ مختلفاً, یہ صفت ہے ثمرات کی, ثمرات کی. تو بھئی موصوف صفت کا تو اعراب ایک ہوتا ہے, پھر کیا وجہ ثمرات مجرور ہے اور مختلفاً منصوب ہے؟ جی شابش. بھئی یہ ثمرات جمع مؤنث سالم ہے, اس کا نصب, یہ اس وقت اس پر نصب ہے, لیکن اس کا نصب آتا ہی کسرہ کی صورت میں ہے, تو یہ منصوب ہے. تو مختلفاً اس کی صفت بھی کیا ہے؟ منصوب ہے. بھئی یہ دونوں منصوب ہیں اس وقت, موصوف صفت. اور یہ جو الوانوہا ہے, یہ فاعل ہے مختلفاً کا. جیسے فعل کے لیے فاعل یا نائب فاعل ہونا ضروری, اسی طرح صفت کے صیغے کے لیے بھی فاعل یا نائب فاعل کا ہونا ضروری ہے. اور جیسے فعل کا فاعل کبھی اسی کے اندر ضمیر ہوتی ہے اور کبھی آگے اس میں ظاہر ہوتا ہے, اس میں ظاہر. بھائی جو بھی ضمیر نہیں ہے وہ اس میں ظاہر ہے. بھائی یہ اس میں ظاہر کس کے مقابلے میں ہے؟ اس میں ضمیر کے مقابلے میں ہے. بھائی تو الوانوہا, یہ الوان ضمیر ہے, ضمیر نہیں ہے تو کیا کہیں گے پھر اس کو؟ اس میں ظاہر کہیں گے. تو اس کا یہ, تو جیسے فعل کا فاعل یا نائب فاعل ضمیر بھی ہو سکتی ہے اور اس میں ظاہر بھی ہو سکتا ہے, اسی طرح یہ اس میں فاعل کا فاعل بھی ضمیر بھی ہو سکتی ہے اور اس میں ظاہر بھی. اور عموماً اسی کے اندر ضمیر ہوتی ہے اکثر, کبھی کبھار اس میں ظاہر بھی آ جاتا ہے, جیسے اس وقت یہاں ہے. بھائی مختلفاً الوانوہا, تو آپ سے کوئی پوچھے یہ الوانوہا کو رفع کس نے دیا, آپ کیا کہیں گے جواب میں؟ کہ مختلفاً یہ جو اس میں فاعل کا صیغہ ہے اس نے رفع دیا اس کو, تو یہ اس کا فاعل ہے. اور فاعل جب اس میں ظاہر آئے تو فعل کو ہمیشہ مفرد رکھتے ہیں, مفرد رکھتے ہیں. بھائی جی تو یہ, چلیے پھر بات گہری نحو کی طرف چلی جائے گی. ورنہ ثمرات, ثمرات مؤنث ہے تو مختلفاً صفت کو بھی مؤنث ہونا چاہیے, کیونکہ تذکیر و تانیث کے اندر بھی صفت کی موصوف سے مطابقت ہوتی ہے. لیکن جب فاعل آگے اس میں ظاہر آ رہا ہو تو پھر اس کے ساتھ مطابقت اس کی کریں گے. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ جی تو یہ پھر اس کے تذکیر و تانیث میں پھر یہ ماقبل کے تابع نہیں رہتا جب اس کا فاعل اس میں ظاہر آئے. بھائی اسی لیے, ورنہ تو مختلفتن ہونا چاہیے تھا. بھائی جمع کی طرف ہیا ضمیر راجع ہوتی ہے, یا جمع کی یا ہیا ضمیر راجع ہوتی ہے, تو چونکہ اس کا فاعل آگے الوانوہا آ رہا تھا
تو یہ اس لیے مختلفاً ہے. اب تذکیر و تانیث صفت ہے لیکن تذکیر و تانیث میں مطابقت ضروری نہیں, کیونکہ یہ صفت بحال متعلقی ہی ہے. آپ نے صفت کی دو قسمیں نحو میں پڑھی ہوں گی, ایک صفت بحال ہی اور ایک صفت بحال متعلقی ہی. تو یہ جی صفت دیکھیے, پہلے آیا الم ترى ان الله انزل من السماء ماء, کیا تو نے دیکھا نہیں کہ اللہ نے نازل کیا آسمان سے پانی. کس نے نازل کیا؟ اللہ نے. تو یہ غیبت کے انداز میں کلام ہو رہا ہے, غائب کے انداز میں. فاخرجنا, پھر پس ہم نے نکالا اس کے ذریعے, یہ تکلم والا انداز آ گیا بھائی. تو یہ التفات ہے مولانا, غیبت سے تکلم کی طرف بھائی, یہ التفات ہے. کلام کے ایک انداز سے انتقال کرنا دوسرے انداز کی طرف, یہ التفات کہلاتا ہے بھائی. فاخرجنا به ثمرات مختلفا الوانها, پس نکالا ہم نے اس پانی کے ذریعے ایسے پھلوں کو کہ مختلف ہیں ان کے رنگ. ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف الوانها, اور پہاڑوں میں سے بعض جو ہیں, پہاڑ جو ہیں, جدد جمع ہے جدتن کی بھائی, جدتن, اور جدتن جو ہے وہ پہاڑ میں جو راستہ ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں, پہاڑ میں راستہ یعنی گھاٹی کہہ لیں, پہاڑ کے اندر جو راستہ ہے گھاٹی ہے, جو درہ ہے تنگ راستہ, تو وہ اس کو جدتن کہتے ہیں بھائی. ومن الجبال جددن, تو کیا ترجمہ ہوگا؟ ومن الجبال جددن, اور پہاڑوں میں بھائی یہ پہاڑ جو ہیں وہ خود تو راستے نہیں ہیں بھائی, یہ راستوں والے ہیں بھائی. کیا ہیں؟ راستوں والے ہیں. تو یہاں مضاف محذوف ہے ایزو جددن, راستوں والے, اور پہاڑ جو ہیں وہ راستوں والے ہیں, ایسے راستے. بیزن جو سفید ہیں, یہ صفت ہے جدد کی بھائی. بیس جمع ہے ابیض کی بھائی, ابیض کی جمع. جدد جمع ہے, جدد کیا ہے؟ جمع ہے. تو صفت بھی کیا لائی گئی؟ جمع لائی گئی بھائی. تو بیس کس کی جمع ہے؟ ابیض کی بھائی. اور حمرن یہ جمع ہے احمر کی بھائی, احمر کی. یہ بیزن اور حمرن کا وزن ایک ہی ہے بھائی, ایک ہی وزن ہے. ابیض اور احمر کی, دیکھو ابیض احمر دونوں کا وزن ایک ہی ہے بھائی. تو ان کی جمع جو ہے وہ فعلن وزن پر آتی ہے, فعلن. تو احمر کی جمع کیا آئی فعلن وزن پر؟ حمرن. اور ابیض کی جمع بویزن ہونا چاہیے, بویزن فعلن وزن ہے نا, با پر کیا ہونا چاہیے؟ ضمہ. تو با پر ضمہ ہی تھا لیکن پھر چونکہ ماں بعد میں یا ہے اور یا کے موافق کیا چیز ہے؟ کسرہ. تو اس ضمے کو کس سے بدل دیا گیا؟ کسرے سے بدل دیا گیا بھائی. جی, اور پہاڑ جو ہیں وہ سفید راستوں والے ہیں اور سرخ راستوں والے. مختلف الوانوہا, مختلف ہیں ان کے رنگ بھائی, یعنی سفید ہونے میں بھی پھر بھائی پہاڑ سفید راستوں والے ہیں اور سرخ راستوں والے بھائی, یعنی بعض کے پتھر سفید ہیں, بعض کے پتھر کیا ہیں؟ سرخ ہیں. اور پھر ان کے اندر بھی رنگ ان کے مختلف ہیں, کوئی زیادہ سفید ہے کوئی کم سفید ہے, اسی طرح کوئی زیادہ سرخ ہے کوئی کم سرخ ہے, کوئی بہت معمولی سا سرخ ہے. تو مختلف قسم کے رنگ ہیں ان کے. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ اور پہاڑ جو ہیں وہ
سفید اور سرخ راستوں والے ہیں، مختلف الوانوہا کہ ان کے رنگ مختلف ہیں. یا جدتن کا دوسرا معنی حصے اور ٹکڑے کے آتے ہیں بھائی، حصے اور ٹکڑے کے. اور پہاڑ جو ہیں سفید اور سرخ ٹکڑوں والے ہیں، جن کے رنگ کیا ہیں؟ مختلف ہیں. تو مختلف ٹکڑے، مختلف حصے، کہیں سفید پتھر ہیں، پھر کہیں سرخ پتھر ہیں، پھر ان کے اندر بھی مختلف رنگ ہیں. وغرابیب سود، اور گہرے سیاہ. غرابیب سود کا کیا معنی؟ گہرے سیاہ بھائی، گہرے سیاہ. سود وہی فعل وزن ہے، اسود کی جمع بھائی، اسود کی جمع سود، فعل وزن بھائی. یہ غرابیب جمع ہے غربیب کی، غرابیب کس کی جمع؟ غربیب کی. اور غربیب کہتے ہیں جو خوب سیاہ ہو بھائی، خوب سیاہ غربیب. اسی سے غراب ہے، غراب کوا، وہ بھی خوب سیاہ ہوتا ہے بھائی. اور یہ غربیب جو ہے یہ اسود کی صفت بنتی ہے بھائی، تاکید بنت کے طور پر. عربی میں کوئی چیز خوب سیاہ ہو تو کہتے ہیں اسود غربیبن. کیا کہتے ہیں؟ اسود غربیبن. تو اسود جو ہے وہ موصوف ہوتا ہے اور غربیب اس کی صفت بھائی، غربیب اس کی صفت. یہاں دیکھیے آپ، غربیب جو ہے وہ مقدم ہے اور سود مؤخر ہے. تو بعض علماء نے لکھا کہ یہ سود غرابیب، یہ تو عربی میں کثیر الاستعمال ہے، سود موصوف بنتا ہے اور غرابیب اس کی صفت، اور غرابیب موصوف ہو اور سود اس کی صفت ہو یہ قلیل ہے بھائی عربی کے اندر، بہت قلیل. جبکہ دیگر علماء لکھتے ہیں کہ یہ جو ہے غرابیب یہ ہمیشہ سود ہی کی صفت بنتا ہے، یہ موصوف نہیں بنتا. پھر یہاں تو یہ موصوف بن رہا ہے، وہ کہتے ہیں نہیں، یہاں اس کا موصوف محذوف ہے، سودن غرابیب. اس کا موصوف کیا ہے؟ محذوف ہے بھائی. اور یہ آگے آنے والا سود بدل ہے بھائی اس سے. کیا ہے؟ بدل ہے بھائی اس سے، بدل. یا اس کی تاکید ہے بھائی، یا کیا ہے؟ تاکید ہے، بدل ہے یا تاکید ہے. تو معنی اس کا کیا ہے؟ گہرا سیاہ، خوب سیاہ. وَمِنَ الْجِبَالِ جُدَدٌ بِيضٌ وَحُمْرٌ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهَا وَغَرَابِيبُ سُودٌ. اور پہاڑوں میں سے جو ہیں، پہاڑ جو ہیں جود حصوں والے ہیں، سفید اور سرخ کے ان کے رنگ مختلف ہیں. وَغَرَابِيبُ سُودٌ، اور گہرے سیاہ. وَمِنَ النَّاسِ وَالدَّوَابِّ وَالْأَنْعَامِ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهُ كَذَلِكَ. اور لوگوں میں سے اور چوپایوں میں سے، دواب جمع ہے دابا کی بھائی، اور لوگوں میں سے اور چوپایوں میں سے، والانعام اور مویشیوں میں سے، مختلف الوانہ کہ ان مختلف ہیں ان کے رنگ، کذالک اسی طرح. اللہ کیا فرما رہے ہیں کہ اسی طرح لوگوں میں سے اور چوپایوں میں سے اور مویشیوں میں سے بھی اسی طرح ہیں کہ ان کے رنگ کیا ہیں؟ مختلف ہیں بھائی. انسانوں کے رنگ بھی مختلف ہیں بھائی، اور اسی طرح مویشیوں اور جانوروں کے رنگ بھی مختلف ہیں. یہ سب اللہ کی قدرتیں ہیں، کوئی چیز کیسی بنائی، کوئی چیز کیسی بنائی بھائی. انما یخش اللہ من عباده العلماء، انما یخش اللہ، اللہ سے ڈرتے ہیں، من عبادہ اس کے بندوں میں سے، العلماء علماء ہی، اللہ سے اس کے بندوں میں سے علماء ہی ڈرتے ہیں.
معلوم ہوا جو اللہ سے نہیں ڈرتا وہ عالم ہی نہیں. بھائی اللہ کیا فرما رہے ہیں کہ اللہ سے اس کے بندوں میں سے علماء ہی ڈرتے ہیں. بھائی علماء ہی ڈرتے ہیں. انما حصر کا فائدہ دے رہا ہے کہ علماء ہی جو ہیں اللہ کے بندوں میں سے وہ اللہ سے ڈرتے ہیں. کیونکہ جو جو علم بڑھتا ہے اللہ کی ذات کی عظمت اور اللہ کی قدرت سامنے آتی چلی جاتی ہے. بھائی انسان حیران رہتا ہے. اس کائنات ہی کو آپ دیکھ لیں, اتنی وسیع کائنات, اتنی وسیع کائنات آپ اس میں غور کریں تو حیران رہ جائیں. بھائی اتنی وسیع کائنات, انسان کی اس کے اندر حیثیت ہی کچھ نہیں ہے. بھائی انسان تو چھوڑو, اس زمین کی کائنات کے اندر کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. ایک بڑے صحرا کے اندر ایک ریت کا ذرہ ہو, سینکڑوں میل تک ایک صحرا پھیلا ہوا ہو, سینکڑوں میل تک, اس میں ایک ریت کے ذرے کی جو حیثیت ہے بھائی, اس کی بھی کچھ نہ کچھ حیثیت ہے. زمین کی وہ حیثیت بھی نہیں ہے اس کائنات کے اندر بھائی, وہ حیثیت بھی نہیں ہے. اور پھر اس زمین کے انسان کی زمین کے سامنے کیا حیثیت ہے, کتنی چھوٹی سی جان ہے بھائی, دو چار چھ فٹ کا قد ہے, بدن ہے اس کی, اس زمین جو ہزاروں میل جس کی موٹائی ہے, اور اس کے سامنے انسان کی پھر کیا حیثیت. تو جب زمین کی صحرا میں ایک ذرے جیسی حیثیت نہیں تو پھر انسان کی کیا حیثیت ہوگی, انسان خود ہی سوچ لے. بہت وسیع کائنات ہے, بہت وسیع کائنات ہے بھائی. تو جوں جوں انسان اللہ کی قدرتیں دیکھتا ہے, اللہ کی قدرت کی نیرنگیاں دیکھتا ہے, جوں جوں اس میں غور کرتا چلا جاتا ہے, اس پر اپنی ذات کی بے بسی, اپنی ذات کے کچھ نہ ہونے کا یقین ہوتا چلا جاتا ہے. اللہ کی قدرتیں سامنے آتی ہیں کہ اللہ کی ذات کتنی عظیم ہے اور کیا کیا قدرتیں ہیں, انسان حیران رہ جاتا ہے بھائی. اتنی عظیم کائنات, بھائی اتنی عظیم کائنات, تو پھر اس کائنات کو بنانے والی ذات کتنی عظیم ہوگی بھائی. سمجھ میں آیا بھائی, انسان کو اللہ کی ذات میں غور کرنے سے روکا گیا ہے بھائی, کیونکہ اللہ کی ذات ہماری سمجھ میں نہیں آ سکتی, ہماری کوئی حیثیت نہیں, ہماری عقل کی کوئی حیثیت نہیں ہے. ہم جوں جوں اللہ کی ذات کے بارے میں غور کرتے ہیں ہمارے عجز ہمارے سامنے ظاہر ہوتا چلا جاتا ہے. اللہ کی ذات کی حقیقت کا علم نہیں ہو سکتا بھائی. اللہ خود فرماتے ہیں لیس کمثلہ شیء, اللہ کے مثل کوئی چیز نہیں ہے. اللہ کی ذات کو تو چھوڑیے بھائی, آگے جا کر آپ کتابوں میں پڑھیں گے اللہ کی صفات کی بحث آتی ہے, اللہ کا علم, اللہ کی قدرت, اللہ کا ارادہ وغیرہ, ان صفات کی جب بحث آتی ہے اتنی گہرائی میں علماء چلے جاتے ہیں, اتنی گہرائی میں کہ انسان حیران رہتا ہے. اور لیکن پھر بالآخر علماء بھی آخر کہنے پر مجبور ہو جاتے ہیں سبحان من طه الورى فی ذاته بل دون کنہ الذات فی اوصافہ, پاک ہے وہ ذات طه الورى کہ ساری مخلوق حیران ہے, فی ذاته اس کی ذات کے بارے میں, بل دون کنہ الذات بلکہ اللہ کی ذات کی حقیقت تو چھوڑیے, فی اوصافہ اللہ کے اوصاف میں بھی ہم حیران ہیں, اللہ کے اوصاف کی حقیقت کا بھی ہمیں پوری طرح پتہ نہیں چلتا بھائی. اتنی عظیم ذات ہے بھائی, اتنی عظیم ذات. تو اسی لیے اللہ فرماتے ہیں انما یخش اللہ من عباده العلماء, کہ اللہ کے بندوں میں سے اللہ سے ڈرنے والے علماء ہی ہیں, وہی اللہ سے ڈرتے ہیں. ان اللہ عزیز غفور, یقیناً اللہ زبردست ہیں, بخشنے والے ہیں.
ان الذين يتلون كتاب الله واقاموا الصلاه وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانيه يرجون تجاره لن تبور ان الذين يتلون كتاب الله يقينا وہ لوگ جو تلاوت کرتے ہیں اللہ کی کتاب کی واقاموا الصلاه اور قائم کرتے ہیں نماز وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ اور خرچ کرتے ہیں اس میں سے رزقناہم جو ہم نے انہیں رزق دیا ہے سرًا پوشیدہ طور پر وَعَلَانِيَةً اور علانیہ یعنی کھلے طور پر يَرْجُونَ تِجَارَةً وہ امید کرتے ہیں کہ ایسی تجارت کی لن تبور جو ہلاک نہیں ہوگی جو فنا نہیں ہوگی وہ امید کرتے ہیں کہ ایسی تجارت کی لن تبور جو ہلاک ہونے والی نہیں ہے جو فنا نہیں ہوگی ان الذین یتلون کتاب اللہ یقیناً وہ لوگ جو تلاوت کرتے ہیں اللہ کی کتاب کی واقاموا الصلاۃ اور نماز قائم کرتے ہیں وانفقوا اور خرچ کرتے ہیں مما اس میں سے رزقناہم جو ہم نے انہیں رزق دیا ہے سرًا پوشیدہ طور پر وعلانیتاً اور کھلے طور پر یعنی پوشیدہ اور کھلے طور پر ہر طرح وہ اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں بھئی اس رزق کو جو ہم نے انہیں دیا ہے اس کو ہمارے راستے میں لگاتے ہیں خرچ کرتے ہیں سرًا پوشیدہ طور پر وعلانیہ کھلے طور پر بھئی اللہ کے راستے میں وہ خرچ کرتے ہیں پوشیدہ بھی سب سے چھپا کر بھی خرچ کرتے ہیں اور علانیہ کھلے عام بھی لوگوں کے سامنے بھی خرچ کرتے ہیں اللہ کے راستے میں بھئی سمجھ میں آیا بھائی ایک ہے اللہ کے راستے میں مال خرچ کرنا چھپا کر کسی کو کانوں کان خبر نہیں ہوئی جس کو دیا صرف اسی کو پتا ہے کسی غریب مسکین کو جو دیا چھپا کر اور کھلے عام بھی خرچ کرتے ہیں لوگوں کے سامنے بھی اور چھپا کر بھی ہر طرح وہ خرچ کرتے ہیں یرجونا یہ امید کرتے ہیں یہ امیدوار ہیں تجارتن ایک ایسی تجارت کے لن تبور جو ہلاک ہونے والی نہیں ہے بھئی یہ آخرت کی تجارت کر رہے ہیں اور آخرت کی تجارت ختم ہونے والی نہیں آخرت میں جو ملے گا بدلے میں انہیں وہ ہمیشہ رہنے والی چیزیں ہیں لیوفیہم اجورہم تاکہ بدلہ دیں ان کو لیوفیہم تاکہ پورا بدلہ دیں ان کو اجورہم تاکہ پورا دیں ان کو اجورہم ان کے اجر بھئی ان کا بدلہ یہ کس سے متعلق ہے تاکہ انہیں پورا بدلہ دے تو اس کا تعلق یاد رکھیے یرجونا سے ہے وہ امید کرتے ہیں ایک ایسی تجارت کی تاکہ اللہ ان کو ان کا پورا بدلہ دے یہ جو کچھ یہ جو کتاب کی تلاوت کرتے ہیں اور نماز قائم کرتے ہیں اور اللہ کے راستے میں اللہ کے مال کو خرچ کرتے ہیں تو یہ امید کرتے ہیں ایک ایسی تجارت کی تاکہ اللہ ان کو ان کے بدلے پورے پورے دے بھائی ان کے اجر پورے پورے دے تو لیوفیہم جار مجرور یہ کس سے متعلق ہوگا صورت سمجھ میں آگئی بھائی تو یہ اس کے علم یا بعض کہتے ہیں محذوف بھائی محذوف فعل محذوف یہاں ہے اس سارے سے مفہوم ہوا وفعلوا اور وہ یہ کرتے ہیں یہ سارا کچھ کیوں کرتے ہیں یہ تلاوت کتاب یعنی اللہ کا ذکر کرتے ہیں اللہ کی کتاب پڑھتے ہیں اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور اللہ کے راستے میں مال خرچ کرتے ہیں کیوں لیوفیہم اجورہم تاکہ پورا دے انہیں ان کا اجر ویزیدہم اور بڑھا دے ان کو ان کے لیے من فضلہ اپنے فضل میں سے یہ فیل کرتے ہیں کس لیے تاکہ اللہ ان کو ان کا اجر دے اور ان کے لیے بڑھا دے اپنے فضل میں سے معنی سمجھ میں آ گیا بھائی لیوفیہم تاکہ پورا دے ان کو اجورہم ان کے اجر ویزیدہم اور بڑھا دے ان کے لیے من فضلہ اپنے فضل میں سے
اللہ اپنے فضل سے اور بھی زیادہ دیتے ہیں بھائی. ایک ایک نیکی کرے انسان تو اللہ اسے 10 گنا دیتے ہیں, اور اخلاص زیادہ ہو تو 700 گنا تک بڑھا دیتے ہیں, اور بعضوں کے لیے اس سے بھی بڑھا دیا جاتا ہے اجر کو اخلاص کے مطابق. بھائی انہو غفور شکور, یقیناً وہ بخشنے والا ہے, شکور قدردان ہے. شکور بندے کے لیے آئے تو اس کا معنی ہم کیا کرتے ہیں, شکر گزار بھائی, کہ وہ اللہ کا شکر ادا کرنے والا ہے. اور شکور یہ اللہ کے لیے آئے تو معنی ہے قدردان, یعنی جو شخص اللہ کی عبادت کرتا ہے, اللہ کے راستے میں مال خرچ کرتا ہے, اللہ بھی اس کی اس چیز کی قدر کرتے ہیں اور اس کا پھر بدلہ دیں گے بھائی اللہ تعالیٰ. بھائی معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو اس شکور کا کیا معنی کریں گے؟ قدردان, یعنی جو عمل کیا ہے آپ نے اور اللہ کے لیے وہ ضائع نہیں جائے گا بھائی, اللہ اس کی قدر کرتے ہیں, اس کا بدلہ دیں گے بھائی. انہو غفور شکور, یقیناً وہ بخشنے والا ہے, قدردان ہے. والذی اوحینا الیک من الکتاب, اور وہ جو وحی کی ہم نے آپ کی طرف, من الکتاب کتاب میں سے, هو الحق وہ حق ہے, اور وہ جو ہم نے وحی کی آپ کی طرف کتاب, هو الحق وہ کتاب حق ہے, مصدقا لما بین یدیہ, اس حال میں کہ وہ تصدیق کرنے والی ہے, لما بین یدیہ, اس چیز کی جو اس کے سامنے ہے, یعنی جو اس سے پہلے ہے, یعنی جو اس سے پہلے کی کتابیں ہیں. وہ کتاب کیا ہے؟ تصدیق کرنے والی ہے ان کتابوں کی جو اس سے پہلے ہیں بھائی, تورات, زبور, انجیل وغیرہ, ان قرآن, ان سب کی تصدیق کرتا ہے کہ یہ سب بھی اللہ کی کتابیں ہیں. والذی اوحینا الیک من الکتاب, اور وہ جو وحی کی ہم نے آپ کی طرف کتاب, هو الحق وہ حق ہے, مصدقا لما بین یدیہ, تصدیق کرنے والی ہے اپنے سے پہلی کتابوں کی. ان اللہ بعباده لخبیر بصیر, یقیناً اللہ اپنے بندوں سے باخبر ہے, بصیر دیکھنے والا ہے. یقیناً اللہ اپنے بندوں سے باخبر ہے, انہیں دیکھنے والا ہے, ان سب کو اللہ دیکھ رہا ہے. ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا, ثم اورثنا, پھر وارث بنایا ہم نے, الکتاب کتاب کا, الذین ان لوگوں کو, اصطفینا جن کو ہم نے چن لیا, من عبادنا اپنے بندوں میں سے, پھر ہم نے وارث بنایا کتاب کا ان لوگوں کو جن کو ہم نے چن لیا اپنے بندوں میں سے. سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ اس سے امت محمدیہ مراد ہے بھائی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت, کہ ان لوگوں کو ہم نے کیا کیا, پھر اپنی آخری کتاب کا وارث بنا دیا, ان کو ہم نے اپنی آخری کتاب دی. ثم اورثنا, پھر ہم نے وارث بنایا, الکتاب کتاب کا, الذین ان لوگوں کو, اصطفینا کہ جنہیں ہم نے چن لیا, من عبادنا اپنے بندوں میں سے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ دیکھیے مولانا, آپ حضرات کا ذکر قرآن کے اندر آ گیا بھائی, پھر ہم نے وارث بنایا کتاب کا ان لوگوں کو جن کو ہم نے اپنے بندوں میں سے چن لیا بھائی. یہ آپ کو یہ کتاب اللہ پڑھنے اور پڑھانے کی جو توفیق ہے, یہ اللہ کا بہت عظیم فضل ہے, انسان کی کوئی حیثیت نہیں, کچھ بھی نہیں ہے, یہ اللہ کا عظیم احسان کہ اس نے ہمیں اس کام کے لیے چن لیا بھائی. اللہ ہمیں اس راستے پر پورے طریقے سے, کامل طریقے سے اور احسن طریقے سے چلنے کی توفیق نصیب فرمائے بھائی.
سمجھ میں آیا؟ یہ اللہ کا بہت بڑا فضل ہے کہ اس زمانے میں آپ لوگوں کو چن لیا اس کتاب اللہ کے سمجھنے کے لیے اور پھر آگے سمجھانے کے لیے. بھائی آگے سمجھانے کے لیے. ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا, پھر ہم نے وارث بنایا کتاب کا ان لوگوں کو جن کو ہم نے چن لیا اپنے بندوں میں سے. آپ اللہ کے چنے ہوئے بندے ہیں بھائی. فمنہم ظالم لنفسہ, پس ان میں سے بعض جو ہیں وہ ظلم کرنے والے ہیں اپنے نفس پر. ومنہم مقتصد, اور ان میں سے بعض جو ہیں وہ میانہ رو ہیں, درمیانہ راستے اختیار کرنے والے ہیں. مقتصد کہتے ہیں میانہ رو بھائی, درمیانہ راستہ اختیار کرنے والا. وَمِنْهُمْ مُقْتَصِدٌ, اور ان میں سے بعض جو ہیں وہ میانہ رو ہیں. وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ, اور ان میں سے بعض جو ہیں وہ سبقت کرنے والے ہیں نیکیوں میں. بِإِذْنِ اللَّهِ, اللہ کے اذن سے, اللہ کے حکم سے, یا یوں ترجمہ کر لیں اللہ کی توفیق سے, اللہ کی توفیق سے. ذَلِكَ هُوَ الْفَضْلُ الْكَبِيرُ, یہ ہے, یہی ہے هو الفضل الکبیر, فضل بڑا, یہی ہے بڑا فضل بھائی, یہی ہے بڑا فضل. تو اللہ کیا فرما رہے ہیں؟ فمنہم ظالم لنفسہ, ان میں سے بعض جو ہیں وہ اپنے نفس پر ظلم کرنے والے ہیں, یعنی بعض مومنین پھر ان میں ایسے ہیں جو گناہوں میں مبتلا ہوتے رہتے ہیں. وَمِنْهُمْ مُقْتَصِد, تو گناہوں میں مبتلا ہوتے ہیں تو وہ دراصل اپنی ہی جانوں پر ظلم کرتے والے ہیں. وَمِنْهُمْ مُقْتَصِد, اور بعض ان میں سے میانہ رو ہیں, درمیانہ راستہ چلتے ہیں, یعنی نیکیاں کرتے ہیں لیکن ساتھ ساتھ کچھ نہ کچھ گناہ بھی ہو جاتے ہیں ان سے. وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ, اور ان میں سے بعض وہ ہیں جو نیکی میں سبقت کرنے والے ہیں بھائی, نیکی میں سبقت کرنے والے, یعنی پورے طور پر اللہ کے احکام پر عمل کرنے والے اور ان پر چلنے والے ہیں پورے طور پر. بِإِذْنِ اللَّهِ, اللہ کی توفیق سے. اللہ ہمیں بھی یہ سابق بالخیرات میں سے بنا دے بھائی. اللہ فرما رہے ہیں جن کے بارے میں کہ وہ بعض ان میں سے سابق بالخیرات ہیں, اے اللہ ہمیں بھی سابق بالخیرات میں سے بنا دے. اے اللہ یقیناً آپ کی توفیق کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا, آپ ہمیں بھی نیک اعمال کی توفیق نصیب فرما دیجئے. سمجھ میں آیا بھائی؟ کوئی نیکی انسان جب تک اللہ کی توفیق شامل حال نہ ہو انسان کوئی نیکی نہیں کر سکتا, اور جب تک اللہ کی توفیق شامل حال نہ ہو انسان کسی گناہ سے نہیں بچ سکتا. تو ہر وقت یہ دعا کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ ہمیں نیک اعمال کی توفیق دے اور گناہوں سے بچنے کی توفیق نصیب فرمائے. فَمِنْهُمْ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ, پس ان میں سے بعض جو ہیں وہ ظلم کرنے والے ہیں اپنی جانوں پر. وَمِنْهُمْ مُقْتَصِد, اور ان میں سے بعض میانہ روی اختیار کرنے والے ہیں. وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللَّهِ, اور ان میں سے بعض جو ہیں وہ سبقت کرنے والے ہیں نیکیوں میں اللہ کی توفیق سے. ذَلِكَ هُوَ الْفَضْلُ الْكَبِيرُ, یہی ہے بڑا فضل, یہی اللہ کا بڑا فضل ہے بھائی. اللہ نے, بعض کہتے ہیں یہ تینوں کی طرف اشارہ ہے کہ وارث ہم نے کتاب کا بنا دیا, اور وارث بنا دیا چن لیا اپنے بندوں میں سے, تو ان میں سے یہ بعض اگرچہ ظالم ہیں اپنے نفس پر, بعض میانہ رو ہیں اور بعض نیکیوں میں سبقت کرنے والے ہیں, یہ اللہ کا بڑا فضل ہے ان پر کہ اللہ نے ان کو کیا کیا, کتاب کا وارث بنا دیا. اگرچہ ان میں بھی درجات مختلف ہیں لیکن یہ ان پر اللہ کا فضل ہے کہ اس نے ان کو کتاب کا وارث بنایا. تو یہ سب کی سب اس میں داخل بھائی, یہ سب مراد ہیں اس میں بھائی, فضل کبیر کے اندر یہ سب آ گئے بھائی.
اور بعض کہتے ہیں یہ فضل کبیر کی مراد جو ہے یہ سابقم بالخیرات جو ہیں صرف یہ مراد ہیں بھائی، کہ یہ جو بعض نیکیوں میں سبقت کرنے والے ہیں یہ ہے اللہ کا بڑا فضل کہ اللہ کسی کو توفیق اس چیز کی دے دیں. لیکن زیادہ بہتر یہی ہے کہ تینوں کی طرف اس کو اشارہ، تینوں جو ہیں یہی تینوں کو کیا مانا جائے، یہ اللہ کا بڑا فضل ہے بھائی، اللہ کی رحمت بڑی وسیع ہے بھائی، بڑی وسیع ہے. تو لہذا اور اس صورت میں، اس صورت میں زیادہ مومنین اس میں داخل ہو جائیں گے بھائی. تو ان میں یاد رکھیے یہ جو ظلم کرنے والے ہیں اپنے نفس پر، کچھ تو سابق بالخیرات ہیں بھائی، یہ بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل ہو جائیں گے. دعا کرو اللہ ہمیں بھی بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل فرمائے. اور کچھ مقتصد ہیں، میانہ رو ہیں بھائی، ان کے ساتھ بھی حساب کتاب میں نرمی ہی ہوگی بھائی، یہ آسانی سے حساب کتاب ہوگا لیکن آسانی سے اور سہولت سے، اور پھر یہ بھی جنت میں چلے جائیں گے. اور کچھ جو ہیں وہ ظالم لنفسی ہی ہیں، اپنے نفس پر ظلم کرنے والے، ان پر قیامت کے دن سختی ہوگی لیکن بالآخر پھر ان کی بھی کیا ہو جائے گی، ہاں حساب کی سختی تو ہوگی ان پر، کچھ وقت ان پر سختی کا گزر جائے گا لیکن پھر ان کی بھی اللہ مغفرت فرما دیں گے اور جنت میں چلے جائیں گے یہ سب بھائی. تو یہ اللہ فرما رہے ہیں ذالک ہو الفضل الکبیر، یہی ہے بڑا فضل. تو ذالک یہی بڑا فضل ہے، ذالک کے ذریعے اشارہ ہے بعض نے کہا سابق بالخیرات کی طرف بھائی، یہ نیکیوں میں سبقت کرنے والے جو ہیں جن کو یہ اللہ توفیق دے دیں یہ اللہ کا بڑا فضل ہے، اور بعضوں نے کہا یہ اشارہ ہے ان میں سے ہر ایک کی طرف بھائی، ہر ایک کی طرف، کیونکہ یہ سب کیا ہیں، کس کا ذکر چل رہا ہے، اہل ایمان کا ذکر چل رہا ہے. تو یہ ایمان کی توفیق ملی جن کو اللہ نے چن لیا اپنے بندوں میں سے اور ان کو کتاب کا وارث بنایا، یہ اللہ کا بڑا فضل ہے. جنات عدن، باغات ہیں عدن رہنے کے، عدن کے معنی ہے رہنے کے بھائی، اقامت والے، اقامت، اقامت بھائی، رہنا، رہنا. جنات عدن باغات ہیں رہنے کے، یدخلون فیہا کے داخل ہوں گے اس کے اندر، یحلون فیہا پہنائے جائیں گے، فیہا ان میں، ان باغات میں، من اساورا، اساور جمع ہے سیوار کی بھائی، سیوار، اور سیوار کہتے ہیں کنگن کو بھائی، یہ آپ پھر آپ لوگوں کا ہی تذکرہ چل رہا ہے بھائی. پہنائے جائیں گے فیہا اس جنتوں میں، من اساورا مومنین کو کیا پہنائے جائیں گے، اساورا جمع ہے سیوار کی، کنگن کو کہتے ہیں، کنگن پہنائے جائیں گے بھائی. من ذہبن کس کے کنگن، سونے کے، ولؤلؤا اور موتی، لؤلؤ موتی کو کہتے ہیں. تو یہ لؤلؤا کا عطف جو ہے یہ من اساورا کے محل پر ہے بھائی، اس کے محل پر. تو یہ مفعول ہے، محل کے اعتبار سے منصوب ہے، تو اسی محل پر لؤلؤ کا عطف بھی کیا گیا، وہ بھی منصوب بھائی. جنات عدن یدخلونہا، رہنے کے باغات میں داخل ہوں گے یہ، یحلون فیہا پہنائے جائیں گے ان کو، فیہا ان میں، من اساورا کنگن، من ذہب سونے کے، ولؤلؤا اور موتی، اور موتی پہنائے جائیں گے، سونے کے کنگن پہنائے جائیں گے اور موتی پہنائے جائیں گے بھائی، موتی پہنائے جائیں گے. سمجھ میں آیا بھائی، جنت بھائی آپ نے دیکھا عورتیں کنگن پہنتی ہیں بھائی، جنت میں آپ کو بھی سونے کے کنگن اور موتی پہنائے جائیں گے بھائی. آپ کہیں گے بھائی کہ مرد نے کنگن پہنے ہوں، یہ تو عجیب سا لگے گا، ذہن میں اشکال آ سکتا ہے. نہیں بھائی، عجیب نہیں، عجیب تب لگتا ہے کوئی فیل جب ایک آدمی کرے باقی نہ کریں بھائی، جب سب نے پہنے ہوں گے اور انتہائی حسین و جمیل ہوں گے، ایسا حسن و جمال کہ جسے
بیان نہیں کیا جا سکتا بھائی، کیونکہ جنت کی چیزیں اللہ نے وہ چیزیں تیار کر رکھی ہیں، اللہ فرماتے ہیں کہ کسی دل پر بھی ان کا گزر نہیں ہوا، ہمارے کسی حاشیہ خیال میں بھی وہ چیزیں نہیں آ سکتی جو وہاں ہیں بھائی، کیونکہ ہم تو جو بھی چیز دیکھتے، جو بھی چیز کسی چیز کا تصور کر سکتے ہیں وہ اس دنیا کے اعتبار سے، جو ہم نے دیکھی ہیں نا چیزیں انہی کے اعتبار سے تصور ہوتا ہے ہمارا، ایک چیز کو ہم نے دیکھا ہی نہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے تو ہم تصور بھی نہیں کر سکتے بھائی، جتنا بھی اعلیٰ سے اعلیٰ آپ تصور کر لیں بہرحال وہ تصور آپ کا اس دنیا کی چیزوں کی نسبت سے ہوگا بھائی، انہی کے اعتبار سے آپ کچھ تصور بنائیں گے بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو وہاں پر کنگن پہنائے جائیں گے بھائی، اور تو یہ ذہن میں نہ آئے کہ یہ عجیب لگیں گے بھائی، جیسے دیکھیے گھڑی آپ پہنتے ہیں بھائی، گھڑی بھی تو کنگن جیسی ایک چیز ہے، کیا عجیب محسوس ہوتی ہے کسی کو؟ نہیں، کیونکہ ہر ایک نے پہنی ہوتی ہے، کوئی کس طرح کی ہے، کوئی کس طرح کی ہے، خوبصورت سے خوبصورت، لیکن عجیب معلوم نہیں ہوتی، تو وہاں بھی کنگن ہوں گے، اور کنگن بھی پہنائے جائیں گے سونے کے، اور موتی بھی پہنائے جائیں گے، اور کیا حسن ہوگا ان کا، وہ تو ہمارے تصور سے بھی بالا ہے بھائی. جنات عدنی یدخلونہا، رہنے کے باغات ہیں، یدخلونہا کے داخل ہوں گے ان کے اندر، یحلون پہنائے جائیں گے ان کو، فیہا ان باغات میں، من اساور من ذہب سونے کے کنگن، ولؤلؤا اور موتی، ولباسهم فیہا حریر اور ان کا لباس ان میں یعنی ان باغات میں یعنی جنت میں حریر ریشم ہوگا، ان کا لباس کیا ہوگا وہاں پر؟ ریشم ہوگا بھائی، اور وہ یہ کوئی دنیاوی ریشم نہیں بھائی، جنتی ریشم ہے بھائی، جنتی ریشم، سمجھ میں آیا؟ تو اس دنیا کے اندر مردوں پر سونے کو اور ریشم کو حرام قرار دیا گیا ہے، اور آخرت میں ان کے لیے ان کو دیا جائے گا ان کے پہننے کے لیے بھائی. چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام.